बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मैं मोहम्मद अब्दुल्ला हुसैनी मदीना मुनव्वरा की मुक़द्दस फ़ज़ाओं से। मदीना मुनव्वरा में वैसे तो कई तारीख़ी मसाजिद तामीर हैं, जिनमें से एक मस्जिद जो कि जबल राया, जिसे जबल ज़िबाब भी कहा जाता है, उस पर तामीर है। उस इलाके में न्यू कंस्ट्रक्शन का काम जारी है और वॉल बाउंड्री भी बना दी गई है। इससे पहले कि उस ज़ियारत को करना नामुमकिन हो, रिकॉर्ड का हिस्सा भी बनाते हैं और उसके हवाले से तारीख़ी मालूमात भी आपको फराहम करते हैं। चलिए आपको लिए चलता हूँ, उसके हवाले से तारीख़ी मालूमात भी समाअत कीजिए। चलिए आपको मदीना मुनव्वरा की कदीमी और तारीख़ी मस्जिद की ज़ियारत करवाते हैं। साथ ही आपको बताते चलें कि ये इलाका न्यू कंस्ट्रक्शन के लिए मुख्तस कर दिया गया है। साथ ही आप सामने पहाड़ पर देख सकते हैं कि एक सब्ज़ा उगा हुआ है। इसी सब्ज़े के साथ ही ये कदीमी और तारीख़ी मस्जिद मौजूद है। सामने आप देख सकते हैं पहाड़ पर कदीमी और तारीख़ी मस्जिद मौजूद है। आपको करीब भी लिए चलेंगे इस मस्जिद के। इस इलाके में तामीराती न्यू कंस्ट्रक्शन का काम शुरू होने वाला है, इसलिए चारों तरफ से लोहे की बाउंड्री वाल बना दी गई है। आप देख सकते हैं यही वो मुबारक मस्जिद है जो इस पहाड़ पर तामीर है। चलिए आपको पहाड़ के करीब लिए चलते हैं और मस्जिद की करीब से ज़ियारत भी करवाते हैं। ए बयाबाने अरब तेरी बहारों को सलाम। ए बयाबाने अरब तेरी बहारों को सलाम। तेरे फूलों और तेरे पाकीज़ा खारों को सलाम। जैसा कि आपने देखा हम पहाड़ पर आ चुके हैं। अब इन सीढ़ियों की मदद से हम ऊपर जाकर उस तारीख़ी और कदीमी मस्जिद की ज़ियारत करेंगे। आप देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह हम मस्जिद के पास आ चुके हैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम। जबलो नूरो जबले सोर और इनके गारों को सलाम। नूर बरसाते पहाड़ों की कतारों को सलाम। आप देख सकते हैं इस कदीमी मस्जिद की दीवार पहाड़ी पत्थरों से तामीर की गई है। इंतहाई हसीन मस्जिद। अल्लाह करीम इस मुबारक मुकाम पर आपको भी हाज़री का शर्फ अता फरमाए। जगमगाते गुंबदे खज़रा पे हो रहमत मुदाम। मस्जिदे नबवी के नूरानी मनारों को सलाम। इस वक्त मस्जिद बंद है, इसलिए आपको खिड़की के ज़रिए से मस्जिद के अंदरूनी हिस्से की ज़ियारत करा रहे हैं। जी हाँ, यही मुक़द्दस मुकाम जिसको सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास निस्बत हासिल है। इस मस्जिद में वही कारपेट बिछाया गया जो कि रियाज़ुल जन्ना और मस्जिद नबवी शरीफ में बिछाया गया है। मदीना मुनव्वरा की तमाम तारीख़ी और कदीमी मसाजिद जिसको सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास निस्बत हासिल है, ज़ायरीन को चाहिए कि इन मुक़द्दस मुकामात पर हाज़िर होकर तबर्रुक हासिल करें। जी हाँ, जहाँ कदम मुस्तफ़ा लगा हो
وہاں کی برکتیں ہی نرالی ہیں۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے مبارک قدم تعمیر کعبہ کے دوران جس پتھر پر لگے وہ بھی باعث خیر و برکت اور تکریم و تعظیم ہوا۔ لوگ اس سے برکت حاصل کرتے ہیں، جس کے لیے ارشاد باری تعالیٰ ہے وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى۔ اللہ رب العزت نے حکم ارشاد فرمایا ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ کو مقام نماز بنا لو۔ حدیث مبارکہ کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نشان قدوم سے گہری مماثلت رکھتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ بنی اسرائیل کے علماء اس متبرک و مقدس پتھر پر یہ نشان دیکھ کر قریش مکہ سے پوچھا کرتے تھے کہ کیا یہ قدموں کے نشان محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہیں؟ اس بات کی تصدیق ہونے پر وہ اس سے برکت حاصل کیا کرتے تھے۔ یہ اس دور کی بات ہے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابھی اعلان نبوت نہیں فرمایا تھا، لیکن یہودیوں کے بعض علماء نے مقام ابراہیم علیہ السلام پر کچھ ایسی نشانیاں دیکھیں کہ وہ لوگ ان سے برکت حاصل کرنے کے لیے آنے لگے۔ ان کو کتب سماویہ سے یہ معلوم ہو گیا تھا کہ وہ خاتم الانبیاء ہوں گے، تو جس جگہ پر مقام ابراہیم آج موجود ہے، یعنی قدم سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے نشان، اللہ کریم نے اس کے متعلق ارشاد فرمایا کہ اس کو نماز کی جگہ بناؤ۔ تو جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک لگے وہ نماز کی جگہ بنے، تو جہاں امام الانبیاء پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک لگے تو اس مبارک مقام کا عالم کیا ہوگا۔ یقیناً یہی وہ مقدس مقام ہے، یہی وہ مسجد ہے جہاں حضور کے دست انور بھی لگے، قدمین شریفین بھی لگے، اور اس مسجد کو تاریخی اہمیت حاصل ہے۔ اس مسجد کے حوالے سے آپ کو تاریخی معلومات دیتا چلوں۔ یہ تاریخی اور قدیمی مسجد مدینہ منورہ سے سمت شمال کی طرف جبل ذباب نامی پہاڑ جسے جبل الرایا بھی کہا جاتا ہے اس پر واقع ہے۔ جی ہاں، اسی پیاری اور تاریخی قدیمی مسجد میں ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز بھی ادا فرمائی ہے۔ اللہ کریم ہمارے زائرین کو بھی اس مقدس مقام پر آ کر نمازیں ادا کرنے کی سعادت عطا فرمائے۔ اس وقت مسجد بند ہے اور میں آپ کو مسجد کی جو کھڑکی ہے اس سے مسجد کے اندرونی حصے کی زیارت کرا رہا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ دلکش نظارہ ہے۔ مسجد کو قدیمی طرز پر پہاڑی پتھروں کے ساتھ تعمیر کیا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ پہلے سماعت کر چکے ہیں، اسی مقام پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا فرمائی۔ جی ہاں، اسی مقدس مقام کے حوالے سے آپ کو ایک تاریخی معلومات فراہم کرتا چلوں کہ اسی جبل ذباب یعنی جبل رایا نامی پہاڑ پر غزوہ تبوک سے واپسی پر یا بعض روایت کے مطابق غزوہ خندق کے موقع پر سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خیمہ شریف نصب کیا گیا تھا۔ جی ہاں، اسی مبارک جبل ذباب جسے جبل رایا بھی کہا جاتا ہے، اسی مبارک پہاڑ پر امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ نے بطور یادگار ایک مسجد بنائی جسے مسجد ذباب یا مسجد رایا کہا جاتا ہے۔ اسے ماضی میں مسجد قرین اور مسجد زاویہ کے نام سے بھی پکارا جاتا تھا۔ زائرین کو چاہیے کہ مدینہ منورہ میں ان تمام مقدس مقامات کی
ضرور زیارت کریں جن کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت حاصل ہے۔ اللہ کریم تمام عاشقان رسول کو ان مقدس مقامات پر حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ الحمدللہ آپ نے اس مبارک مسجد کی زیارت کی۔ اللہ کریم آپ کو مدینہ منورہ آ کر اس طرح کی تمام زیارتوں پر حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ وہ تمام مقامات جن کو سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نسبت حاصل ہے، یقیناً وہاں نور کی برسات چھما چھم ہوتی ہیں۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ان مقدس مقامات پر حاضر ہو کر آپ سب کو بھی برکتیں رحمتیں سمیٹنے کی سعادت عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ والسلام علیکم۔